ہیلو ویورز، میرا نام ہے آفتاب شکیل ہے، اس پروڈکشن میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی پہلی ویڈیو میں میں نے آپ لوگوں کو جی میل کا اکاؤنٹ بنانا سکھایا تھا، دوسری ویڈیو میں یوٹیوب کا چینل بنانا سکھایا کہ یوٹیوب کا چینل کس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم یوٹیوب کے کچھ سیکرٹس کے بارے میں ذکر کریں گے کہ جن سیکرٹس کو ہم لے کر جو ہے ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو آتے ہیں جی ہم اپنی ویڈیو کی طرف۔ یہ ہمارا نیچرل بیوٹی کے نام سے جو ہے یہ چینل بنا ہوا تھا، کریئر اسٹوڈیو پہ ہم آتے ہیں۔ کریئر اسٹوڈیو پہ آنے کے بعد ہم کلک کرتے ہیں جی چینل پر۔ چینل پر کلک کرنے کے پاس ہمارے پاس سب سے پہلے یہ آ رہا ہے ویریفائی اکاؤنٹ، اس پر کلک کریں گے تو وہ ہمیں موبائل نمبر دینا پڑے گا اور ہم اس کی یوٹیوب والوں کی طرف سے ہمارے نمبر پر جو ہے میسج آئے گا تو وہ ہمارا جو ہے وہ چینل ویریفائی ہو جائے گا۔ اگر ویریفائی نہیں کرتے تو 15 منٹ تک کی ویڈیو ہم اپلوڈ کر سکتے ہیں، 15 منٹ سے زیادہ ویڈیو ہم اس پر اپلوڈ نہیں کر سکتے۔ یہ میں آپ کو نیکسٹ میں دکھاؤں گا۔ یہ ہے مونیٹائز۔ مونیٹائز ہوتا ہے کہ آپ گوگل کے پارٹنر بن جاتے ہیں، گوگل آپ کو، گوگل ایڈسن جو ہے وہ آپ کا اکاؤنٹ ایڈسن کا منظور کرتا ہے اور آپ کو وہ ایڈ دیتا ہے اور وہ ایڈ یوٹیوب پر لگتے ہیں اور اس سے آپ کو ارننگ ہوتی ہے۔ آئیے اس کو ہم انیبل کر کے دیکھتے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے جو ہے ہم انیبل کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ وہ کچھ چیزیں بتا رہا ہے، یہاں پہ وہ مینشن کر رہا ہے کہ آپ کا جو اکاؤنٹ سٹیٹس ہے وہ انیبل ہے، اس کے لیے اس نے کچھ ریکوائرمنٹس رکھی ہوئی ہیں۔ یو کین اپلائی فار مونٹائز ایٹ اینی ٹائم، ٹھیک ہے، کسی بھی وقت آپ اپلائی کر سکتے ہیں مونٹائز کے لیے۔ ٹو بی ریویوڈ آر چینل نیڈ ایٹ لیسٹ 4000 جو ہے واچ ٹائم، یعنی 4000 واچ آرز ہونے چاہیے، 4000 گھنٹے جو ہے آپ کی ویڈیو دیکھی جانی چاہیے ان دی پریویس 12 منتھ، پچھلے 12 ماہ میں، اور 1000 سبسکرائبر ہونا چاہیے، 1000 لوگوں نے آپ کے چینل کو سبسکرائب کیا جائے۔ یہ جو گوگل ایڈسن کا اکاؤنٹ اپروو کروانے کے لیے ریکوائرمنٹ ہے تو ہم اپلائی کر دیتے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے اس کے لیے اپلائی کر دیا ہوا ہے تو گوگل جو ہے آٹومیٹکلی جب آپ اس کی ریکوائرمنٹ کو ریچ کر دیں گے تو وہ اس کا ریویو کر کے آپ کا ایڈسن کا اکاؤنٹ جو ہے وہ اپروو کر دے گا۔ تو یہ گوگل کی جو ہے ساری شرائط و ضوابط لکھی ہوئی ہیں اس کے اندر۔ لکھا گیا ہے کہ آپ جو ہے ویڈیو آپ کی اپنی ہونی چاہیے، کسی کی ویڈیو چوری نہیں کی جانی چاہیے، ٹھیک ہے، تو اپنی ویڈیو بنا کر جو ہے اس کو اپلوڈ کریں، کسی کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں۔ اگر آپ کسی کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو وہ آپ کا چینل بھی بند کر سکتے ہیں اور آپ کو کوئی پیمنٹ بھی نہیں ملے گی اور آپ کی ساری جو ہے وہ محنت جو ہے وہ رائے گا جائے گی۔ تو یہ آپ اس کو جو ہے وہ ریڈ یہاں سے کر سکتے ہیں بریفلی۔ تو میں ان تینوں پہ کلک کر کے ایگری کرتا ہوں اور میں اس کو ایکسیپٹ کر دیتا ہوں۔ لے جی، یہ ہمارا مونٹائز کے لیے تو اپلائی ہو گیا۔ اس کے بعد ہم سائن اپ فار ایڈیسن کے لیے ہم اب سائن اپ کریں گے۔ تو اس کے لیے میں سٹارٹ پہ کلک کرتا ہوں، یعنی گوگل ایڈیسن کا وہ ہم نے اکاؤنٹ منظور کرانا ہے جس کے تھرو ہمیں پیمنٹ ریسیو ہونی ہے اور جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں ایڈ مل رہے ہیں۔ تو یہ میں نیکسٹ پہ کلک کرتا ہوں۔ یہاں پہ وہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ گوگل ایڈسن کا جو آپ نے اکاؤنٹ منظور کروانا ہے وہ نیچرل بیوٹی کا جو آپ کا جی میل کا اکاؤنٹ ہے اسی پہ کروانا ہے یا کسی اور پہ کروانا ہے؟ تو میں کہہ دیتا ہوں نہیں جی، نیچرل بیوٹی والے جو میرا جی میل کا اکاؤنٹ ہے میں نے اسی پہ ہی جو ہے گوگل کا وہ اکاؤنٹ اپنا منظور کروانا ہے۔ تو اس کے بعد یہ والا پیج کھل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پھر بھی وہ دوبارہ پھر آپ سے پوچھ رہا ہے کہ یہی آپ نے اکاؤنٹ رکھنا ہے کہ کوئی اور کسی اور جی میل پہ اکاؤنٹ بنانا چاہتے ہیں، نہیں جی ہم کسی اور پہ بنانا چاہتے ہیں، ہماری ویب سائٹ نہیں ہے، ہمارا چینل ہے، اس کو اس لیے بلینک چھوڑ دیں گے۔ یس سینڈ می کسٹمائز ہیلپ، یہ ہمیں گوگل والے ای میل کرتے رہیں گے کہ آپ اس طرح سے کام کریں، اس طرح سے کریں تو بیٹر کما سکتے ہیں۔ یہاں پہ ہم اپنا کنٹری سلیکٹ کریں گے، یہ رہا پاکستان۔ یہ اب ساری جو ہے ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے گوگل ایڈسن کی طرف سے ہیں کہ آپ ان ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو اگر ایگری کرتے ہیں
اور ان کو آپ فالو کریں گے تو آپ یہاں پہ یس پہ کلک کریں, ٹھیک ہے؟ یس پہ کلک کیا اور میں کریٹ اکاؤنٹ پہ کلک کرتا ہوں. لے جی, یہ بہت آسان تھا جو آپ کا گوگل کا جو اکاؤنٹ, گوگل ایڈسن کا اکاؤنٹ اپروو کروانا, تو یہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بن چکا ہے. اب یہ اکاؤنٹ تو آپ کا منظور ہو چکا ہے, لیکن اس پہ ایڈ آپ کو اس وقت ملیں گے جب آپ ان کی جو ہے کیا کہتے ہیں, ریکوائرمنٹس کو پورا کریں گی. یہ تھوڑی سی انفارمیشن ہے, یہ بھی ہم ان کو دیں گے کہ ہم اس کو کس لیے یوز کرنا چاہتے ہیں. اکاؤنٹ اپ ہمارے انڈیویجول ہے, یہاں پہ نیم میں دے دیتا ہوں, لے ویورز یہاں پہ میں نے اپنا جو ہے وہ سپوز نیم دے دیا, یہاں پہ ایڈریس دے دیا, ٹھیک ہے, یہاں پہ سٹی نیم دے دیا, پوسٹل کوڈ دے دیا اور نمبر دے دیا, اور اب میں اس کو سبمٹ کر دوں گا. ویورز اس کے بعد جو ہے گوگل ایڈسن آپ سے ویریفیکیشن کے لیے پوچھے گا کہ جو نمبر آپ نے ویریفائی جو نمبر ایڈ کیا ہے کہ وہ آپ کا ہے یا کسی اور کا ہے, تو اس لیے اس کو ویریفائی کرے گا. تو ہم ٹیکسٹ میسج پہ یا وائس کال پہ کلک کر کے گیٹ ویریفائڈ کوڈ پر کلک کریں گے تو وہ ہمیں جو ہے وہ ہمارے نمبر پر جو ہے کوڈ بھیج دے گا. تو وہ کوڈ ہم نے نیکسٹ انٹر کرنا ہے, کیسے کرنا وہ نیکسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں جیسے ہی آتا ہے میرے پاس. لے ویورز وہ ویریفائی کوڈ کے لیے اس نے پوچھا تھا, وہ میں نے کوڈ انٹر کیا اور اوکے کیا, تو وہ کہہ رہا ہے اب ری ڈائریکٹ یوٹیوب, یوٹیوب جو پر واپس جانے کے لیے ری ڈائریکٹ پر کلک کریں. تو یہ دیکھیں جی, یہ گوگل ایڈسن کا جو اکاؤنٹ ہے وہ ہمارا جو ہے وہ منظور تو ہو چکا ہے لیکن اپروڈ نہیں ہوا. اس کی ریزن یہ ہے کہ جب تک ہم یہ 4000 واچ آرز اور 1000 سبسکرائبر ہمارے پاس ایک سال کے اندر اندر نہیں ہوں گے, تب تک جو ہے ہم اس کو ہمیں ایڈ نہیں ملیں گے. تو نیکسٹ آتے ہیں, سیٹ مونٹائزیشن پریفرنس کیا ہے, آپ کو ایڈ کس طرح کے ملنے چاہیے. تو اس نے کہا کہ آپ اپنی مرضی سے سیٹنگ کر سکتے ہیں, تو ہمیں ہر طرح کے ایڈ ملنے چاہیے. ہمیں اسکیپیبل بھی ملنے چاہیے, اسپانسرڈ بھی ملنے چاہیے, کارڈ بھی ملنے چاہیے, اوورلی ایڈ بھی ملنے چاہیے. تو اس کو ہم سیو کر دیتے ہیں. لے ویورز لاسٹ میں ہماری فورتھ آپشن رہ جاتی ہے, جیسے ہی ہماری یہ ریکوائرمنٹس پوری ہوں گی جو لکھی ہوئی ہیں تو گوگل آٹومیٹک اس کو ریویو کرے گا اور ریویو کر کے ہمارا جو ہے اکاؤنٹ کو پروو کر دے گا اور ہمیں جو ہے وہ ایڈ ملنے شروع ہو جائیں گے. تو یہ تھا ویورز گوگل ایڈیسن یوٹیوب چینل پر اپروو کروانے کا طریقہ جو آج میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے. انتہائی آسان اور انتہائی جو ہے وہ میں نے اچھے طریقے سے بتایا ہے کہ جو لوگ یوٹیوب پر آنے کے بارے میں نہیں جانتے تو وہ ان چیزوں کو دیکھ کر جو ہے وہ کر سکتے ہیں. باقی اگر آپ لوگوں کے ذہنوں میں کچھ کوشچن ہوتے ہیں کہ ہم کیسے پیمنٹ ارن کر سکتے ہیں, تو یہاں پہ یہ یوٹیوب نے گائیڈ لائن انفارمیشن دی ہوئی ہے, آپ ان پر کلک کریں گے تو یہ نیچے ان کے آنسرز کھلتے جائیں گے, تو آپ مزید یہاں سے بھی رہنمائی لے سکتے ہیں. تو نیکسٹ میں جو ہے میں آپ کو لوگوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ لوگوں کی کیا اہمیت ہے اور لوگوں کیوں ہونا چاہیے, اور ہم مزید ویڈیو اپلوڈ کریں گے اور ویڈیو کو ہم کس طرح سے یوٹیوب پر اپلوڈ کر کے جو ہے اپنے چینل کو رننگ میں لے کے آ سکتے ہیں اور یوٹیوب کے متعلق مزید چیزوں کو دیکھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, فی امان اللہ.